یہ تھے حافظ نظر محمد صاحب جنہوں نے تلاوت کلام کلام پاک کی سعادت حاصل کی. تو اب میں تمام دوستوں سے گزارش کروں گا, اس موقع پر ہونا بھی چاہیے قومی ترانہ کے لیے. صرف ایک منٹ کی زحمت دیں گے بعد اب کھڑے ہو جائیں قومی ترانہ کے لیے. मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया, हैं?